وَإِنَّ الْأَنْسَانَ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وأجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. من يوسف ويوسف الحمدللہ یہ آنے کا اس مہینے کا سلسلہ مدت دراز سے ہے. میں اس کے لیے اپنے کو آمادہ کر دیتا ہوں یا یہ ہو کہ آپ کو آمادہ کر دیتا ہے اسے آمادگی کو میں اپنی طرف منسوخ نہیں کرتا. آپ ہزار کے خلوص آمادگی کا سودا کرتا کیونکہ تو ایسی عمر بھی جاتی ہے نہ وہ جانا رہی ہے. عام طور سے تو دوسرے بیٹھنا میں دوسرا محسوس کرتا ہے کہ الحمد للہ میرا سفر جاری ہے. اب بھی موتی جگہوں پہ جاتا آتا رہتا ہوں اور سبھی کو خوش ہوتا ہے باتوں کو سن کے طریق کی وضاحت سے خوش ہوتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ باقی تصوروں کی صحیح ترجمانی تم کرتے ہو علماء کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اس کام کے لیے خاص آمادگی پیدا کرنا ہے کیونکہ جو آج مجھے ایسا معلوم ہوا کہ میں اس وقت ہو گیا
그것도 내 욕심이라고. 우리가 주님을 하면 다들 다니기에요. 아무도 가면 사과해. 앞에 나기 바깥에 사기 이상이고. 나타나 아무 나기 위자라. 나타나 우리 사나이 자네 그게 무엇인데? 내가 하스다 내가 내가 하스. 그리고 내가 나 자네 또 따라비 내는데. 근데 किसी बुजुर्ग ने या किसी से किसी को बोला है ये समझिए हमारा ये लड़के को मार पड़े बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से पहले हमारे दिल में जा रही है और उसको पानी पर रख दिया इसी से जैसे पानी की तरह की जाएगी पानी के इंतजाम करने वाले की वजह मदद की जाएगी उसकी तरफी की जाएगी तरफी की जाएगी मैंने दूर जाना तक कहा बात तो सही भी है कमजोरी है मगर लाकर शुक्र हिम्मत करके मैं आता हूँ अब कोई ज्यादा मुझे तकान भर के नहीं महसूस होता मतलब काफी सर्दी देते काम ही कर रहा हूँ ग्यारह बस बारह बजे तक चौदह लिखने ही पड़ने काम करता है अल्लाह तला की यही बात हमने जिस हालत में भी काम करने की तरफ हम दे रहे हैं इसको दवा मिला अल्लाह फरमाए और वो अल्लाह फरमाए इसको रोजे करने की बात है और क्या है حضرت خواجہ محمد معصوم کے مکتوبات ہیں مکتوبات معصومی ہیں قرآن پاک کی تلاوت ہونی چاہیے بلکہ حدیث کی تلاوت ہونی چاہیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سر میں ہمارے بزرگوں کے مکتوبات کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے کیونکہ کام کی تین ضرورت ہے کتاب سیرت رسول اللہ وسیرت سیرت تین چیزوں سے کام ہوتا ہے میں آنے کے کام میں آئے کار برس میں آئے کار برس کتاب ہوگا بس سنتے بستی بہت کرتے رہتے تھے اور یہ ختم حاصل کا ہے میں آج اس کام کی بنیاد تین چیزوں میں کتاب ہوتا ہے ان کو آپ کر سکتے کسی آ کر پیار کتاب سے لڑائی نہیں بدل سکتے سب سب ختم ہو جائے گا کتاب ہو جانا ہوگا میں آج یہ کام کر سکتا ہوں اس کام کی وجہ تین چیزوں میں کتاب ہو جانا اور سنت رسول اللہ اور تیسری چیز جس سے لوگوں سے سیوا کرتے ہیں وہ سیرت رسول اللہ ایک کتاب اللہ سے اگر چاہتے ہو چاہتے سورت رسول اللہ کو سمجھنا چاہتے ہو تو سیرت رسول اللہ کوئی کسی نہ ہمارے سنا وہ بات کتاب اللہ رسول اللہ نہیں سمجھ سکتے جب ہمارے بادشاہ کوڑ بن گیا ہے اسی طرح کا میں آنے بہت بڑے آدمی ہمارے پاس میں آنے ایک آدھ پیسے اس کام کی بنیاد تین چیزوں میں کتاب اللہ سنت رسول اللہ بس اتنا نہیں ہے بلکہ آگے سیدھے سے سر اس کو بھی جو ربتے ہوتے ہر آدمی کتاب اللہ ہے کہاں جاتا ہے نہیں کتاب اللہ سنت رسول اللہ کافی کافی ہے لیکن جب تک کہ اس میں کے استعمال جو بتائے ہوئے ہیں تو اس کو وہ استعمال نہیں کر سکتے جو ہمارے مقام نے کیا ہے اس بنا پر اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ ہم کو کتاب اللہ اور سورت اللہ کو پکڑنے کی اور وہ بھی توجہ کے ساتھ اگر خدائی ہوگی تو سکتا تو نہیں گا اس بنا پر ہمارے بزرگوں نے کتاب اللہ کے ساتھ کوئی مکتوب آدمی کو نہیں رکھا ہے چنانچہ یہ کتاب مکتوبات معصوم کا ہے ہمارے اندر بادشاہ رحمت اللہ عموماً کسی کتاب کو لے کے ہی بیان کرتے تھے مکتوبات کو اور اس کو خاص طور سے مکتوبات معصومیہ کو مکتوبات رسولیہ کو دو گزرے یہی رہتے تھے اس طرح ہمارے شما کا بھی بچت آنا چاہیے کہ اپنے بزرگوں کے جو مکتوبات ہیں اس کو بھی پڑھتے رہے ایک سال کے بہت بڑے خیال آتے تھے کہ ہمارا نہیں گانا مکتوبات ہی گیا میں نے کہا میں گھر کی چیز ہے آپ لوگوں نے شروع کیا اس کو اس بنا پر ان بزرگوں کے مکتوبات ان کے مکتوبات کو ضرور پیش اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے ہمارے معاشرہ رسول اللہ صاحب سے یہی کتابیں لے کے بیٹھے ہی تھے اور خوبی خوب تمام علماء دیوبند بلکہ اور علماء بھی حضرت کی طرف متوجہ ہوئے مکتوبات کی وجہ سے اس بنا پر میں کہتا لے کے اسی لیے بیٹھا کہ میں متنبہ کروں
اپنے بزرگوں کے مقبولات ان کے مکتوبات پڑھا کر ہمیں بہت زیادہ نفع کی چیزیں ہیں. میں نے خود دیکھا شاہ ولی اللہ نے لکھا ہے کہ بعض دفعے مکتوبات کا نفع ملفوظات سے زیادہ ہو جاتا ہے, کیونکہ مکتوبات میں وہ چیز آدمی لکھتا ہے جو دعا پہ نہیں جاتا ہے. اس کی مثال میں نے لکھے حضرت شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے ہیں کہ میں ایک مکان خریدنا چاہتا تھا دلی میں, اور مجھے بہت پسند تھا اور ضرورت بھی تھی, لیکن میرے پاس پیسے ہی تھا کہاں خریدا. میں نے کہا دیکھیے مکتوب میں کسی دور سے لکھ دیا, انہوں نے زبانی کبھی نہیں کہا ہوگا. انہوں نے میں مثال دیتا ہوں ان کی بات ہے, انہوں نے کہا کہ مجھ کو ایک مکان دلی میں مل رہا تھا, مجھ کو ضرورت بھی تھی لیکن میرے پاس پیسہ نہیں تھا میں لے سکا ہے. میں نے کہا یہ مکتوب جو ہے مکتوب ہی رہے گا, مرکوب سے جلدی نہیں لے جائیں گے. تو بعض بزرگوں نے اور لکھا ہے کہ مرکوزات اعظم مکتوبات میں زیادہ نفع بہت ہے. اس بنا پر مکتوبات بزرگوں کے مکتوبات کو دیکھنا خواہ بیٹھ کے ان کی مجلس میں یا پڑھ کے ان کی کتابوں سے ضرور ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے ہے کہ بزرگ یہی جسے اسے بے اتنائی معلوم ہو بزرگوں کا سب سے بہت ہی خطرناک ہے. اللہ تعالیٰ اپنے اکابے کے میں آ رہے ایک آٹھ برس سے ہمارے بزرگ عزیز فرماتے ہیں میں آ رہے ایک آٹھ برس سے کتاب اللہ سنت رسول اللہ وسیرت سرم. اس کام کی بنیاد تین چیزوں پر ہے, جیسے تصور کی بنیاد ہے اسی طرح بنیاد تین چیزیں پر ہے, کتاب اللہ وسیرت رسول اللہ وسیرت سرم. اس کام کی بنیاد تین کتاب اللہ کی کتاب سنت رسول اللہ ہے. ہم تام تو یہی کتاب سنت, لیکن یہ تمام علماء کہتے ہیں کہ سیرت سنت کو بھی لو کہ کس طریقے سے انہوں نے عمل کیا ہے. ہمیشہ الوجن فرماتے تھے کہ اگر صرف قال یا صرف کتابت کا معاملہ ہوتا تو آدمی سردار چیز نہیں کر سکتا تھا. شاید وہ سب فرماتے تھے کتاب سے سردار سے نہیں کر سکتا تھا, مگر ان کے سردار کرنے والے سامنے آئے صحابہ نے سردار کیا, آدمی نے کیا, اب تک اسی طریقے پر سردار ہو رہا ہے. اپنے اکاڈمی کے کلام سے بھی لاپرواہ نہ ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ کو سب کچھ آیا نہیں آیا, ہنر دور بہت دور ہے. اس دن آپ کو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کتاب اللہ سے بھی ان کو مناسب دیں, سیرت سلب سے بھی, سیرت رسول اللہ سے بھی. ان شاء اللہ عزیز ہم جس راستے پہ چل رہے ہیں ان تینوں چیزوں کی ضرورت ہے. اگر کتاب اللہ کو چھوڑ گئے تو کیا رہ جائے گا, سورت رسول اللہ چھوڑ دیں, اور اگر آپ نے کتاب سنت کی پیروی جنہوں نے کی ہے ان کے ملفوظات کو نہیں دیکھیں گے نہیں سنیں گے تو جیسے سمجھنا چاہیے ویسا نہیں سمجھ پائیں گے. اس میں آپ لوگوں کو ہم لوگ عموماً مکتوبات کو پڑھتے ہیں, چاہے روایت حامد ہو, چاہے مہاراشٹر بسا کا مریض ہو, چاہے اخبار محمد واسوم کے ہوں, یا چاہے مجھے الفسانی ہوں. ابھی کہیں کوئی آیا تھا کہا کہ پڑا ملک میں مجھے الفسانی کے مکتوبات سنائے جاتے ہیں, بہت خوش ہوئے وہاں کے لوگ. اس میں میں نے اس کی تفتیش کی ہے, بولے مکتوبات کی تفتیش دو چیز ہے بہت کئی جلدوں میں ہے اردو میں, اگر وہ چھپ جائے گی تو شاندار رشید مجدی صاحب سے اردو سے بھی مناسب ہو جائے گی اور تڑی سے بھی مناسب ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے, آپ حضرات کو بھی اسی میں سے مکتوب سنا رہے ہیں, ان شاء اللہ آپ مفید پائیں گے. اور تصور ہے بہت بڑی خانقاہ کرا دی, یہ خانقاہ ہے نا اس کو نہیں تو اس کو خام خواہ نہ رہنا دیا جائے, اس کو کارگر بنایا جائے خانقاہ کو. سمجھ گیا محب آزاد شیخ حمید, شیخ حمید ہوئی ہیں ان کو متوجہ کر رہے ہیں خواجہ محمد, اپنے احوال دیکھنے سے قابل نہ ہوں. جو صرف ہاتھ رکھنے سے کام نہیں چلے گا, کامیابی جو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کرام سے ہوگی, ذکر کے انتظام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. بہت بڑا روش ہے, حضرت خالد صاحب نے بھی مرتب طریق پیش کر دیا ہے, کامیابی جو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کرام سے ہوگی, ذکر کے انتظام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی. نہیں ملتا سب پورا طریقے سے لائے خالد صاحب, کامیابی تو کام سے ہوگی. ہم کو بہت یاد ہے بھائی, ہم پڑھتے رہتے ہیں لیکن عمل تو نہیں ہوا, لیکن پڑھتے روز ہم کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کرام سے ہوگی, ذکر کے انتظام سے ہوگی,
علماء دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی وقت ذکر کا دعوی کرو, تنہائی کا وقت ہو. یہاں سے لکھا ہے یہاں صاحب نے کہ ایسے قبلہ روم کو اور دیوار قریب سے قریب کرو تاکہ درمیان میں جو حاجی بات ہے پردے وہ اٹھ جائے اللہ سے. اس کا کسی سے سیکھا ذکر کا دعوی سے. حضرت عائشہ نے لکھا ہے سب حاجی صاحب پیروں سے بیٹھے رہے نہیں, یہ بھی نہیں معلوم ہے. ذکر کرو ایسے اضطراب سے کہ اس کے اندر انتشار کہاں لگا ہے. اگر انتشار کیے نا جو ویسے ذکر کے ہو سکتا ہے وہ اپنے کا سبب بن جائے. مگر اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق دے. لیکن کیا لکھ رہے ہیں, اپنے احوال لکھنے سے غافل نہ ہو, احوال لکھنے سے غافل نہ ہو. حضرت ہمارے تیما شاہ رضی اللہ تعالیٰ جو رہے ہیں اور حضرت تھانوی کے عزت قربہ بیٹھے اس سارے طریقے کے وہ امام تھے. ادھر دیکھا ہم لوگوں کو بھی رات تھی, دو ایک بجے رات میں آئے حضرت اتر گئے اوپر سے نیچے تو سب لوگ بے اور حاصل کر رہے تھے. کہا کہ دیکھو یہ ہنسنے کا دبا نہیں, کام کرو کار کو کار دو گھر کو اتار اندر ہی رہ کار بار کار کام کرو کام یہ کام کا وقت ہے. لہو لے کا بتائیے کار کو کار دو گھر کو کار اندر ہی رہ کار بائک کار اندر ہی رہ. ہماری جب شادی میں رہتے ہیں تو ہم نے ہر ایک لوگ کو نہیں تھی, ہم نے کہا حضرت کوئی نصیحت دیجیے. حالانکہ بڑے بڑے لوگ ہی من نہیں پڑتی تھی, ہم نے اس کو دس سو دس آگے بڑھ فرمایا فرمایا کار یہی سے بڑھ کار کو کار بڑے بڑے گفتار اندر ہی راہ کار بار کام کرو کام. اس راستے میں کام کی ضرورت ہے, گفتار کی ضرورت نہیں ہے. کار کو کار بہت غلط گفتار اندر ہی راہ کار بار کار تو کام کی ضرورت ہے. شروع سے یہ ہم لوگ پندرہ سو سولہ سو کی عمر ہی شروع کی گیا ہے کام کرو. بہت اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کی وصیتوں پر ان کی نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق دیتے ہوں گے. ادائے طاعات و عبادات میں خوب مشغول ہوں, ان کی نصیحت سنا رہا ہوں. اب اپنی بات ختم کرتے ہیں. اپنے احوال لکھنے سے قابل نہ ہوں. کوئی ڈاکٹر حکیم ہے اس کے کوئی لکھا جاتا ہے کہاں ہے تب سے جانا جاتا ہے کہ نہیں پڑا ہم مجھے ہم نے بمبئی کے ادارے میں کبھی بھی کوئی گرام ہوتا تو ہو جائے گا نہیں. اپنے احوال لکھنے سے قابل نہ ہوں. ادائے طاعات و عبادات میں خوب مشغول ہوں. اچھا خالق اور معصوم لکھ رہے ہیں اردو کی ہے اور فارسی نہ جانے کیسی ہے جو اردو میں سنا تھا, اردو بھی بہت اردو لکھا ہے. اپنے احوال لکھنے سے غافل نہ ہوں. جو ادائے طاعات و عبادات میں خوب مشغول ہوں, ادائے طاعات میں خوب مشغول ہوں, خدمت مولا میں قبر ہمت کو اچھی طرح باندھ لوں. ماشاء اللہ تعریف بدلنے میں کوئی برائی نہیں ہے. اللہ آپ کو بندے سے سیکھ پاتا ہوں. ہمارے یہاں بھی کوئی جاتے ہیں نمونے کے دربار میں, وہاں کے لوگ بہت خوش ہیں. وہ جانتے ہی نہیں کہ رات میں اٹھ کر کے بارہ بجے ایک بجے تلاوت ہوتی ہے. کہتے ہیں مہاراج تو رات میں اٹھ کر تلاوت کرتے ہیں. میں کہا اسی لیے آتا ہوں, ہم لوگ آپ ہی نہیں جا رہے ہیں. اللہ کا شکر اسی کا نمونہ بھی نہیں کر سکتا ہے. نہیں جاتے ہیں لوگ کتنے جاتے ہیں سرکڑ ہو جاتے ہیں کہ نہیں رات رات میں کرتے ہیں یہی کہ لوگ ان میں ہوں گے رات میں جاتے ہیں. اللہ کا شکر ہے اس کا بہت اثر ہمارے چھت پر. آپ سمجھتے ہیں کہ میرے آنے ویسے ہی ہوں, میں کہتا ہوں آپ لوگ کیا وہاں ہمارے لڑکوں کو انعام وغیرہ کے طور پر دیا جاتا ہے. کبھی بھی شو بھی نہیں تھا یہ میں چھوڑتا ہے. لڑکے جو پڑھتے ہیں ان کی ہمت افزائی کرو, ان کو انعام دو. یہ بہت اچھی طریقے ہے جو یہ ہے کہ میں کہاں کہتا ہوں اس سنتے کی میرا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین حق سمجھنے اس کو برتنے کی طور پر بنوائے. سب سے بڑی چیز اللہ قبول ہو رہا ہے. آج کا کام کل پر نہ کرو. تصویر شیطان کا سب سے بڑا اغوا کا ہے, دھوکے کا جو سامان ہے وہ تصویر ہے. تصویر کے بعد ایک کارتون دھوکے دیکھ پر اٹھا رہا ہے یہ تصویر. تصویر مجھے بہت گنا شیطان اس میں بہت سے لوگ
حضرت آپ کا وہی فرماتے ہیں ہرگز معمولات کو نہ چھوڑو, چاہے چلتے پھرتے دوڑتے کرو. حضرت ماں بیماری ندوی گئے تشریف, یہی سنایا حضرت ماشاء اللہ کا صاحب نے بند ہے, فوراً وہ 40 دن کے لیے چلے گئے الہ آباد, گئے الہ آباد نہیں فتح ہو گئے بہار ہمارے 40 دن والے. یہ ہرگز ہرگز تسلیم میں کرو, ہرگز ہرگز انتظار اطمینان میں نہ رہو, انتظار اطمینان میں وقت کو بنی نہ سمجھو, بے اطمینانی میں جو کر سکتے ہیں کرو. اگر دل نے کام نہیں کیا تو اگر زبان نے کام کیا ہے تو زبان کو جب اللہ تعالیٰ جنت میں بھیجے گا تو کیا دوسرے آدھا محلے دار ہو سکتے ہیں؟ یہ بات مرادی نے ایک سامنے پڑھا ہے اور اٹھے 40 دن کے چلے گئے پتا پتہ نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق کو سمجھ تو کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حضرے کلام سے ہوگی, ذکر کے انتظام سے ہوگی, فکر کے اہتمام سے ہوگی, کچھ کا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق حق اختیار کرنے اس پر چلنے کی توفیق کا مطلب ہے, اور تو جو انعامات ہیں اس سے بھی اللہ تعالیٰ کا آگے. سمجھتا ہوں بس بہت بہت عمدہ ہے بارہ میں نے اس وقت پیار کی, چونکہ ابتدائی یہ تربیت تھی تو کام کی ایک نوعیت بتلائی, یہ کام کرنا ہے کار پور کار بغیر بہت شیر ہے نہیں کسی کو یاد نہیں, سب بیٹھے ہیں ہم ان کو پانی کبھی آؤ تو نہیں کیا, سب میرے پڑوس سب جاؤ سب تو کہتے کبھی آتے ہیں کبھی یاد نہیں کیا سب سوچ کے گئے دو مطلب چار مطلب نہیں جو یاد کرنا ہی نہیں چاہیے کبھی نہیں یاد ہو جدھر نہیں دیا ہو اس کے لیے کش دیا نہیں کی ضرورت ہے. کار کو کار بغیر جو ہے اندر کار بات کار بائے کار کام کرو کام. ہم کو جو ہم لوگ موز پڑ کے گئے رتنا ہو رہا تو ہم نے کہا حضرت کل جا گیا تھا کہا کچھ نصیحت دیجیے, فرمایا کہ تن اتپے کار آمد بے کار مدا رہے جاتا تن اتپے کار آمد کام بدن کام بھی آیا ہے اس کے لیے بیکار نہ رکھو. تن اتپے کار بے کار مدا تن اتپے کار آنند دل یہ ہے دل اتپے یار آمد بے یار مرا دل یار کے لیے لائے ہو اس کو بیکار نہ رکھو بے یار کے لیے رہو یہ انداز سے چالو کر رہا. مگر اللہ تعالیٰ نے ایسے مکتوبہ کرتے رہتے تھے اور بہت بیان ہوتا تھا ایک ایک گھنٹہ بھائی دو دو گھنٹہ بیان ہی کرتے رہتے تھے تو کام کام کامیابی تو کام سے ہوگی, کامیابی تو کام سے ہوگی, نہ کہ حسرے کلام سے ہوگی, ذکر کے انتظام سے ہوگی, اہتمام سے ہوگی. سب لکھ کے گئے ہمارے بزرگ نے کوئی طریقے سمجھانے میں کوئی انہوں نے کثر نہیں اٹھائی نہ لکھنے میں نہ بولنے میں. اب ہم کریں نہ کریں گے ہمارا کام, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کے بزرگوں کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ان کی کتابوں سے جو معمولات ہیں ان کو لے اثر کریں, کسی سے مشورہ کریں, دیکھ اپنے کو واقف نہ چھوڑیں. اللہ تعالیٰ مجھ کو بھی آپ حضرات کو بھی کار خیر میں کار طریق میں لگائے رکھے تاکہ اللہ تعالیٰ کی خاص خوشنودی حاصل ہو اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ہم اپنی زندگی گزار سکیں. اب اس میں تو رہنی ہے تشریح آج کی تمیل ہوگی معافی دے گا, اس لیے دعا بھی کری دیے کہ اللہ تعالیٰ اس تقریب بیان کو بھی اللہ تعالیٰ قبول ہو پائے اور ہم کو سب کو عمل کی طرف بیان کر پائے. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم طهر قلبي عن غيري ونور قلبي بنور بعضه, اللهم طهر قلبي عن غيري
हमारे कुलूर को मैं छोड़ता पड़ता हूँ नवमी कल भी बेजोड़े मार्फत ही अपने लोड़े मार्फत से हमारे कल को मनोवट होता लेकिन नहीं होता है हम पहले कल भी गए अपने घर से हमारे कल को पार कर लिए घर का दखल न रह जाए जो दखल हो शरीर के मुताबिक हो दूसरी बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो शरीर के खिलाफ हो वो भी दिल में हमारे समाधान में अल्लाह तहसील कल भी गए नवमित करने दिल में बात हुई अल्लाह तला सब लोग को अपने बुजुर्गों के तालीमात पर समझने किताब वसूल करके साथ बुजुर्गों की तारीफ बतौर सड़क है इस वजह से उसको असल नहीं होता है किताब वसूल असल है मगर उसकी तस्वीर के लिए उसके तफरीम के लिए इन बुजुर्गों के मकतूबात को मकतूबात को पढ़ना चाहिए इंशाअल्लाह मदद मिलेगी इन मकतूबात के मुताले से कुरान हदीस के बगैर बहुत से बुजुर्गों ने इन चीजों को इख्तियार किया है कामयाब है रब बना तफम्बल मिलना इन का तस्वीर रही برحمت يا أرحم الراحمين بحرمة سيد النبي الشريف صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين برحمة سيد النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم.